खाना न तलवार न नेजा, वो क्या कर रहा था मालूम है? ज़मीने करबला से पत्थर उठा रहा था, हुसैन पर देख रहा था। और सुने कयामत तो उस वक्त हो गई जब रिवायत ने कहा किसे पत्थर न मिला, उसने गर्म रेती उठाकर हुसैन के जख्मों पर।
بچے یتیم ہو گئے، سیدانیاں بیوہ ہو گئی، بے سہارا ہو گئی سیدانیاں۔ اجرکم اللہ، اجرکم اللہ۔ عزیزو، ابھی بیویاں خیمے کی چلی ہوئی راک پر بیٹھی تھیں، ایک بار بھی فضا نے آ کر زینب کے شانے کو ہلایا۔ زینب تیرے مادا ہے کی خیر، زینب تیرے مادا ہے کی خیر، زینب تیرے مادا ہے کی خیر۔ زینب نے نگاہ کو اٹھایا، آواز دی، اما فضا اب کس خیر کی بات کر رہی ہو؟ میرا مادا آیا، مارا گیا، قتل کر دیا گیا شہزادی۔ ذرا مقتل کی طرف تو دیکھو۔ اب جو مقتل کی طرف زینب نے دیکھا، گھوڑوں کی نال بندی ہو رہی ہے، حکم دیا جا رہا ہے کہ لاشوں کو پامال کر دیا جائے۔ زینب جگر تھام کے جلے ہوئے خیموں کی راکھ پر کھڑی ہو گئی، منظر دیکھنے لگی۔ لاشیں لگا دیے گئے، جنازے سجا دیے گئے، گھوڑوں کو لگایا گیا کہ اب لاشیں پامال کیے جائیں گے۔ کبھی کسی کا وارث، کبھی کسی کا وارث، کبھی کسی کا وارث۔ سب لاشیں ہٹ گئے، اور کا جنازہ ہٹ گیا، ابھی ان کی میت اٹھ گئی، لیکن حسین کے جنازے کو کوئی اٹھانے والا نہ تھا۔ زینب نے مدینے کا گنبد میں آواز دی، نانا کوئی ایک تو ہوتا تو یہ کہہ دیتا کہ اس کے نانا کا ہم کلمہ پڑھتے ہیں۔ اجرکم اللہ۔ زینب سر پیٹ رہی ہے، حسین کا جنازہ میدان میں، کوئی مت جنازے کو اٹھانے والا نہیں ہے۔ اب میں ایک منظر پیش کر دوں، خیمہ گاہ سے حسین کی قتل گاہ کا فاصلہ کم از کم 500 میٹر کا فاصلہ۔ پیدل میں چل کے جائیں گے آپ، 500 میٹر کا بالکل سیدھا والا راستہ ہے، ڈائریکٹ 500 میٹر خیمہ گاہ سے قتل گاہ حسین ابن علی۔ عزیزوں، اتنی دور کے فاصلے پر زینب کھڑی دیکھ رہی ہے کہ میرے ماں جائے تھے، جنازے کو پامال کرنے کی تیاری ہو رہی ہے۔ بس عزیزوں سنیے گا، قیامت ہے قیامت۔ یہ زینب کی جگر سے پوچھے کہ شام نجیبہ کیا ہے، یہ یتیموں کی رات کیا ہے، بیواؤں کی رات کیا ہے، بے سہاروں کی رات کیا ہے، یہ زینب بتائے گی۔ عزیزوں، زینب راوی کہتا ہے کہ زینب اپنے جلے ہوئے خیموں کی راکھ پر کھڑی ہو گئی، منظر دیکھتی رہی، سر پیٹتی رہی۔ کوئی تو ہو کہ میرے بھائی کے جنازے کو اٹھانے، کسی نے کہا کہ جنازے کو نہیں اٹھایا۔ آخر میں حکم دیا گیا کہ اس لاشے کو پامال کر لیا جائے۔ امام نے زیارت ناحیہ میں پامال لیے، سرکار سید الشہداء کا ذکر یہ کہہ کے کیا ہے، سلام ہو اس شہید پر جس کے سینے کو گھوڑوں کی ٹانگوں نے رکھا ہے۔ مولا فرماتے ہیں میرا سلام اس شہید پر جس کے سینے کو گھوڑے کی ٹانگوں نے رونگا۔ عزیزو سن لیا آپ نے، امام نے زیارت نحیہ میں کہہ دیا، میں نے پڑھ دیا، آپ نے سن لیا، لیکن زینب نے کیا کیا جانتے ہیں؟ 500 میٹر کے فاصلے پر زینب کھڑی ہوئی ہے۔ ایک مرتبہ زینب آ حسین کہہ کر بیٹھی، جانتے کیوں بیٹھی؟ اس لیے کہ اتنی دوری پر حسین کی پسلی کی ٹوٹنے کی آواز زینب کے کانوں میں پہنچی۔ اللہ میرا نام کیا ہے، انہیں ملا دیجیے، اللہ
کر سورج نکلے گا تو جو باقی ہے وہ لے جانا. اب اللہ میرے بچوں کو سونا دو, یہ یتیم گھر میں سوئے ہیں, سہم کر سوئے. سوال آتے رہا, سوال آگے بڑھتا رہا. بس عزیزو, زینب نے آستین کو الٹ کر آواز دی, اے سوار تجھے لے والو, میں کس کی بہن ہوں, کس کی بیٹی ہوں؟ اگر میں اپنی پر آ گئی تو سن, میں علی کی بیٹی ہوں, عباس کی بہن ہوں. بس یہ سننا تھا. اس کے اوپر لباس ہے وہ بھی اللہ, جب میرا دامن چلا
لاشے سے آواز آئی بنیا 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 ہی بنیا سکینہ میرے کریم آجا سکینہ میرے کریم آجا کاب کاب سے جو سنی کے زینب کہتی ہے یہ حسین یہ میرے مادا ہے نشا یہ میرے بھائی کا نشا مجھے یقین ہے زینب کہتی ہے سکینہ لیکن اتنا بتا دے کہ تو اپنے باپ کے قدموں سے نپٹ کر کیوں سو رہی تھی کہ یہ تو ہمیشہ باپ کے سینے پر مل جاتی تھی تو آج باپ کے سینے پر سو جاتی باپ کا سینہ میں بھی نہ تھا پہلو میں دیکھ جاتی سکینہ کہتی ہے وہ بھی اللہ سنے لیا نہ قدموں سے کیوں نپٹی آخری جملہ اور آپ کی عبادت کا کام کر رہا سکینہ کہتی ہے وہ بھی اللہ آپ سنے لی میں باپ کے قدموں سے کیوں نپٹی بتا سکینہ میں نے پوچھ نہیں کہ یہ تو سوال کیا ہے زینب سے سکینہ کہتے